जी नाजरीन, आप देख रहे हैं फास्ट 96 न्यूज़ और अब तक की खबर शामिल करते हैं। ब्यूरो चीफ कराची इरफान संधू, क्राइम रिपोर्टर इमरान संधू, डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर इरफान बाजवा, साइमा काजमी और उनकी टीम, अय्याज खान और अरशद वसीम कमर से। जी नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अय्याज खान। आप देख रहे हैं फास्ट 96 न्यूज़। नाज़रीन, आज हमारे साथ हैं जनाब मोहतरम मुफ्ती रहीम शाह साहब। आज इनके तासरात आप तक पहुंचाते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं सबसे पहले आपके ये न्यूज़ चैनल आपका फास्ट 96 न्यूज़ को मुबारकबाद पेश करता हूँ और अपने लिए सादत समझता हूँ कि मेरे पैगाम आप आवाम तक पहुँचा रहे हैं। फ़र्स्ट ऑफ ऑल ये है कि इस वक्त जो मौजूदा करंट सिचुएशन है वो ये है कि हमारे पोर्ट का जो लेबर विंग हमारी जो कराची में इस वक्त मुतहरिक और एक्टिव है, जिसमें से बिलखुसूस इखलाक हाशमी साहब है, मोहम्मद ज़ुबैर भट्ट साहब है। उन्होंने जिस तरीके के साथ शेख साहब को वेलकम कहा, फिर जिस तरीके के साथ उन्होंने वहाँ जाके तमाम वर्करों को यकजा किया और जिस तरीके के साथ उन्होंने इस्तकबाल किया, इससे ये साफ ज़ाहिर हो रहा है कि उनकी जो काम है वो मुँह बोलता सबूत है और वो ख़ुद दिखाई दे रहा है। तो इंशाअल्लाह मुझे उम्मीद है कि जिस तरीके के साथ शेख साहब की एक बहुत बड़ी मिनिस्ट्री है, इस मिनिस्ट्री को इंशाअल्लाह ज़ुबैर भट्ट साहब और इखलाक हाशमी साहब मिल के इंशाअल्लाह जितने भी पोर्ट कासम के अंदर यूनियन बनी हुई है, चाहे CBA हो, चाहे डाक वर्कर हो, जितनी भी यूनियंस है, उन तमाम यूनियंस की जो असल मसाइल है इंशाअल्लाह वो मसाइल उनके दफ्तरों में और उनकी दिलहज में इंशाअल्लाह वो हल होंगे। इसके साथ साथ मैं आपकी जो पहले न्यूज़ चैनल आप उसके भी शुक्रिया अदा करता हूँ। आप लोगों ने गा बजा हमें कवरेज किया हमारे और हमारे साथ रहे, एयरपोर्ट तक अब हमारे साथ गए। तो इंशाअल्लाह अभी जो आपकी तवक्को हमारी है कि फास्ट 96 न्यूज़ जो है वो भी इंशाअल्लाह इस तरीके के साथ हमारी शाना बशाना होगी और मुझे उम्मीद है कि इंशाअल्लाह हमारे ये पैगाम जो है वो सैकड़ों अफराद तक पहुंचता है। तो मैं आपकी चैनल की वसातत से ये कहना चाहता हूं कि इंशाअल्लाह मुस्लिम लीग नून को अल्लाह ने एक बार फिर ये मौका दिया और पोर्ट की मिनिस्ट्री तकरीबन 15 साल बाद हमें मिली है। तो मुझे उम्मीद है कि जिस तरह मुस्लिम लीग नून ने साबिका अदवार में मुश्किल हालात से मईशत को कंधा दे के पाकिस्तान की तमाम माशी पोस्टों को संभाला है और उसको आगे लेके गए, इस तरीके के साथ इंशाअल्लाह ये बेहतरी की तरफ इंशाअल्लाह अभी भी जाएंगे। और आज भी प्राइम मिनिस्टर साहब ने तमाम मुतालिका जो फन्नास वाले बुला के उनके साथ मीटिंग की है और जिस तरीके के साथ मरियम नवाज़ पंजाब भी मुतहरिक है और विफाक में शहबाज शरीफ साहब इंशाअल्लाह मुतहरिक है, इस तरीके के साथ इंशाअल्लाह हर उनकी वर्कर, उनका रहनुमा और मौजूदा जो लीडरशिप है इंशाअल्लाह वो सारी मुतहरिक हैं और मुझे उम्मीद है इंशाअल्लाह आन करीब 6-7 महीनों के अंदर मुल्क जो है मुश्किल हालात से बाहर आएगा और मईशत इंशाअल्लाह बेहतर होगी और महंगाई का शरह-ए-फ़िसद जो इंशाअल्लाह वो कम होगी ज़रूर। थैंक यू। शुक्रिया जनाब। ये थे जनाब मुफ्ती रहीम शाह साहब, जिनकी गुफ्तगू बड़ी अच्छी गुफ्तगू, बड़ा अच्छा उन्हें पैगाम दिया। हमें उम्मीद है कि इसी तरीके से आगे हम चलेंगे। जी नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान मोहम्मद अय्याज। आप देख रहे हैं फास्ट 96 न्यूज़। नाज़रीन, आज मैं मौजूद हूँ शाह लतीफ़ टाउन लेबर विंग मरकज़ी ऑफिस में। आज हमारे साथ है जनाब ज़ुबैर भट्ट, सीनियर नायब सदर कराची। आज इनके तासरात आप तक पहुँचाते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी तबीयत है सर आप? अल्हम्दुलिल्लाह। जी ये बताया कि गुज़श्ता दिनों में कैसर अहमद शेख साहब तशरीफ़ लाए थे, तो आपने बड़ा पुरजोश प्रोटोकॉल उनको दिया। इसके बारे में आप क्या पैगाम देना चाहते हैं और क्या मैसेज उनको दिया आपने वर्करों को? देखिए जी, औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आपका चैनल जो फास्ट 96 है, इनका पूरी टीम का शुक्रिया अदा करता हूँ और उसके बाद ये है कि हमारे क़ायद का भी मैं बड़ा शुक्रिया अदा करता हूँ दिल की गहराइयों से सिंध की तरफ से कि उन्होंने कराची को मिनिस्ट्री दी और कराची के कारकुन जो हैं जो मायूस हुए थे उनको दोबारा से जो है एक मैसेज दिया कि मायूस नहीं होना है। रिज़ल्ट कैसा भी रहा फिर भी हमारे क़ैद ने सिंध को, कराची को भूला नहीं और उनको एक तोहफ़ा दिया कैसर अहमद शेख साहब की सूरत में, जो एक बहुत नफीस शख्स है और जो लोगों के लिए अच्छी हमदर्दी रखते हैं और एक बहुत मच्योर आदमी हैं। और ये खुशकिस्मती है पोर्टशिप वालों को भी, उनको एक ऐसा कैसर शेख जैसा जो है मिनिस्टर मिला और इंशाअल्लाह ताला वो जो भी मज़दूरों की वहाँ
خصوصاً انہوں نے ہم سے بات کرتے ہوئے کہا کہ بھی جو بھی مزدوروں کی وہاں محرومی ہیں اس کے اوپر آپ جو ہے جا کے خصوصی جو ان سے ملیں ان معاملات کو دیکھیں، ہمارے تک پہنچائیں کہ جو بھی مسئلے جائز ان کے مسئلے ہیں انشاءاللہ تعالی ہم فرسٹ پرائرٹی کے اوپر ان کو حل کریں گے، جیسے کوئی بونس کا مسئلہ ہے، جیسے لیز کے مسئلے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کرپشن کے اوپر بہت سختلی جو ہے اس سے کہا کہ بھئی اگر ہمیں اللہ پاک نے موقع دیا ہے تو پاکستان مسلم لیگ نون ایک واحد ایسی جماعت ہے جو ملک کو ترقی کی طرف لے جانے کے لیے جو ایک ٹاسک لیا ہوا ہے اس مشکل وقت کے اندر، اور یہ ایک میاں محمد نواز شریف کے سچے سپاہی ہیں، اور انشاءاللہ تعالی یہ ایک اچھا جو منسٹری کے جو ہے نا یہ ثابت ہوں گے انشاءاللہ تعالی۔ سر آپ کیا سمجھتے ہیں کہ عرصہ دراز سے جو انڈسٹریز بند پڑی ہوئی ہیں کیا وہ اوپن ہوں گی؟ دیکھیں ابھی حکومت جیسا آئی ہے، ابھی جب پنجاب کے اندر اگر ہم بات کریں تو جیسے مریم نواز صاحبہ جیسے وزیر اعلیٰ بنی ہیں، تو میں کہتا ہوں یہ چند دنوں کی جو ان کی ایکٹیویٹی ایک مثالی ہے کہ وہ ایک دن بھی نہ رات نہ بیٹھ رہی ہیں، وہ ایک ایک چھوٹی چھوٹی چیز جو بریکیاں ہیں ان کو بھی وہ دیکھ رہی ہیں، تو اس سے ہمیں لگ رہا ہے کہ جو پیچھے جو جتنی بھی کچھ کمیاں رہی ہیں تو انشاءاللہ مریم نواز صاحبہ جو ہیں ان کو انشاءاللہ تعالیٰ پورا کریں گی، جیسے صفائی ستھرائی کے لحاظ سے، جیسے آپ نے دیکھا رمضان کے اندر راشن جو ہے ان کو شفاف جو ہے ان کو انہوں نے لوگوں کے گھروں تک پہنچایا۔ اب شور کرنے والے تو بہت جو کام نہیں کرتے وہ شور ہی کرتے ہیں، جیسا بہت سارے لوگ آپ نے دیکھا وہ ان کے اوپر جو کر رہے، مگر وہ اپنا ایک سائڈ پہ ان کو رکھتے ہوئے اختلافات کو اپنا وہ کام کرتی جا رہی ہیں۔ ان سے سوال بھی کیا گیا تھا کہ جی یہ تو جو ہیں انہوں نے ووٹ نہیں دیے جن کو راشن جا رہا ہے، تو انہوں نے کہا ووٹ والے معاملات الیکشن تک تھے، اب جنہوں نے ووٹ دیا یا نہیں دیا میں سب کی وزیر اعظم ہوں۔ بالکل سر آپ نے بالکل بجا فرمایا، جیسے کہ ابھی یہ گزشتہ دنوں میں ایک فیصلہ آباد میں بڑا ثانیہ حادثہ ہوا جس کی ایک پتنگ کی ڈور کی وجہ سے ایک نوجوان کا گلا کٹ گیا اور اس کی ڈیتھ ہو گئی، تو مریم صاحبہ اور میاں نواز شریف صاحب خود وہ ان کے غریب کے گھر گئے ہیں، تو اس طریقے سے ان کی یعنی کہ عوام کے ساتھ اتنی دل لگی اور اتنی محبت کہ خود جا کر انہوں نے حوصلہ افزائی کرتے ہیں، آپ اس بارے میں کیا کہتے ہیں؟ جی دیکھیں یہ تو ایک بڑا ثانیہ ہے، ایک ان کا جو جوان بیٹا تھا لگتے جگر تھا جو افطاری کے لیے کچھ سامان لینے گیا، تو ہم بھی جو ہے ان کے دکھ کے برابر کے شریک ہیں۔ تو میں نے پہلے بھی جیسا کہ کہا کہ جو پیچھے ان سے گزشتہ غلطیاں ہوئیں ان کو سدھارنے کے لیے دیکھیں کہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ابھی آپ خود ہی بتا رہے ہیں کہ جیسے فیصل آباد میں واقعہ ہوا وہاں ہمارے قائد محترم میاں محمد نواز شریف صاحب خود، حالانکہ ان کی طبیعت بہت ناساز ہے اور اس کے باوجود بھی انہوں نے مریم صاحبہ نے ان کو لیا اور اپنی پوری ٹیم کو لیا اور ان کے گھر پہنچے اور ان کی جو ہے جی تو ان کو جناب انہوں نے مزید جو ہے بہتری کے لیے اور ان کو سرکاری بھی معاملات کے اندر انشاءاللہ ان کے گھر میں سے کسی کو کوئی نہ کوئی سپورٹ دیں گے انشاءاللہ، اس کے معاملے کے لیے انہوں نے جو ہے وہ ساری ان کے گھر کی جو کی ہے، کیونکہ ان کا نوجوان بیٹا ہے تو خالی وہاں گئے ہی نہیں، ان کی جو جناب غم کے برابر کے شریک، اور میں آپ کو بتاؤں خالی ان کے غم کے برابر کے شریک نہیں، مریم نواز صاحب نے کہا ہے کہ میرے پہلے دن سے لے کے آخری دن تک میں انشاءاللہ تعالی میں دن رات بیٹھوں گی نہیں، جیسے میاں محمد شہباز شریف ایک مثالی وزیر اعظم رہے اور ایک میاں محمد نواز شریف صاحب جو ایک مثالی وزیر اعظم رہے، اسی طرح ایک انشاءاللہ تعالی مریم نواز صاحبہ جو ہیں یہ انشاءاللہ ریکارڈ توڑیں گی، جس طرح وہ لگی ہوئی ہیں ہمیں پتہ ہے کہ ہماری بہن ہے، انشاءاللہ وہ بڑے پرجوش طریقے کے ساتھ جو ہے اپنی وزارت کو سنبھال رہی، اور انہوں نے اپنے لوگوں کو اسٹیکلی انہوں نے آرڈر دیا ہوا ہے کہ کام کرنا ہے، جس نے کام کرنا ہے وہ وزارتیں لے، جس نے نہیں کرنا وہ اریسٹ کرے، کوئی بات نہیں۔ آپ سندھ میں رہتے ہیں ماشاءاللہ، سندھ کراچی کے سینئر نائب صدر ہیں، تو آپ سے بہتر کون جانتا ہے، میرا ایک سوال ہے، جیسے سندھ کے وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ صاحب ہیں، کیا یہ سندھ کی جو کراچی خصوصاً کراچی کی جو روشنیاں محروم ہیں کیا یہ بحال ہوئیں گی؟ کیا سندھ کے اوپر کیا توقعات رکھتے ہیں آپ کے مراد علی شاہ صاحب پورا اتریں گے؟ دیکھیں یہ جو بھی انہوں نے اتحاد کیا ہے نا، تو یہ ایک اعتماد کر کے، اعتماد سے ہی رشتہ بحال ہوتا ہے، تو انہیں اعتماد کر کے کیا ہے۔ اب میں نے آپ کو کہا کچھ کی مثال ان کے سامنے ہے، اب میرے خیال سے تو ان کو بھی جو سندھ کا وزیر اعلیٰ صاحب ہیں ان کو دیکھنا چاہیے کہ ایک وہ لیڈیز ہو کر وہ دن رات نہیں بیٹھ رہی، تو ان کو بھی ہوش کے نہن لینے چاہیے، اور جو گزر گیا وہ گزر گیا، اس کو بہتری ان کے اوپر کرنے کے لیے یہ ہے کہ ابھی جو ان کے پاس موقع دوبارہ ملا ہے اس کے اوپر وہ کام کریں، یہ ہمارے اتحادی ہیں، ہم انشاءاللہ تعالی بہتری کے لیے ہم بھی ان کے ساتھ ہیں، جہاں ہماری ضرورت ہے
پہلے بھی ہمارے جو کراچی ڈویژن کے صدر ہیں لیبر ونگ کے اخلاق ہاشمی صاحب، انہوں نے بھی پہلے بار بار کہا ہے کہ جی بلاول صاحب آپ نکلیں، جیسے الیکشن سے پہلے آپ باتیں کرتے تھے، تو ہمیں امید تھی کہ ہمیں بہت جو ہے نا ہارڈ ورک کرنا پڑے گا. تو آپ دیکھتے رہیے گا ہمارا چینل فاسٹ 96 نیوز، آپ کا اپنا چینل HD، آپ کا میزبان محمد ایاز خان. پاکستان زندہ باد، پاک آرمی زندہ باد. اللہ حافظ.